بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ہم لوگ چونکہ تصوف کی حقیقی روایت کی بحالی کے لیے ایک ہمبل سی کوشش کر رہے ہیں ان نشستوں کے ذریعے سے، اس میں اب تصوف کا جو پریکٹس والا حصہ ہے وہ بھی پچھلی ایک دو نشستوں سے شروع ہو گیا ہے. مطلب اس سے مراد یہ ہے کہ پرانے صوفیہ کا طریق ذکر اور مقصود ذکر کیا تھا، تصور ذکر کیا تھا. تو اس میں ایک آدھ بات میں نے صوفیہ متقدمین کے ذوق اور تعلیم کے مطابق عرض بھی کی تھی کہ ذکر اگر اس طریقے سے کیا جائے تو اس کی وہ تاثیر بڑھ جاتی ہے جس سے نفس کا تزکیہ آسان ہو جاتا ہے. تو تصوف کا جو عملی مقصود ہے، یعنی صوفیوں کے معیاری اعمال و اشغال کا جو فوری ہدف ہے اسے ہم کہہ رہے ہیں عملی مقصود. وہ تو سب جانتے ہیں کہ تزکیہ نفس ہے، اور اس کی جو اصولی اساس ہے تزکیہ نفس کی، یعنی عملی تزکیہ تو ذکر کی تاثیر سے ہوتا ہے، اور ایک دوسری روایت میں ذکر کے ساتھ مجاہدے سے، کہ نفس اپنی امارگی کے ساتھ جو چاہتا ہے اسے مجاہدے سے رد کرو، اور نفس اپنی درست حالت میں جو طلب کرتا ہے وہ اسے فراہم کرتے رہو ذکر کے ذریعے سے. تو کیونکہ صوفیوں کا پورا تصور وجود خدا اساس ہے، خدا اساس ان معنوں میں کہ ان کے یہاں موجود ہونے کی واحد شرط تعلق باللہ ہے. تو ہر شے، ہر موجود تعلق باللہ کی اختیاری یا استراری سند سے موجود ہے. تصوف کی جو کونیات ہے، علم کائنات یا علم اشیاء جو ہے، وہ تعلق باللہ کی استراری غیر اختیاری شرط پر استوار ہے، اور اسی طرح جو انفس ہے، علم انسان ہے، تو یعنی وجود کی جو کائناتی اقلیم ہے اس میں تعلق باللہ ایک قانون کے طور پر موجود ہے جس کی سب چیزیں پابندی کر رہی ہیں، اسی لیے موجود ہیں. تو وجود کی جو انسانی ڈومین اور انسانی مراتب ہیں وہاں صورتحال کچھ کمپلیکس ہے. وہ کمپلیکسٹی یہ ہے کہ انسانی اقلیم میں موجود رہنے کے لیے تعلق باللہ اختیار اور شعور کے ساتھ فنکشنل رہنا چاہیے، ورنہ انسانی سطح پر موجود ہونے کا جواز اور استحقاق نہیں رہ جائے گا. تو مختصر بات یہ کہ یہ لوگ وجود اور موجود، بلکہ تمام سبجیکٹ اور آبجیکٹ اور ان کے تمام ریلیشنز کی بنیاد اللہ کو بناتے ہیں، اور چیزوں کے رد و قبول چاہے وہ علمی سطح پر ہو، اخلاقی اور روحانی درجے میں ہو، یا عملی پہلو سے ہو، اس کی واحد بنیاد یہی ہے کہ یہ تعلق باللہ کے قاعدے میں سے ہم آہنگ ہے یا نہیں. تو جہاں یہ ہم آہنگی نہیں دیکھتے، جہاں اللہ کا مثبت حوالہ نہیں دیکھتے، وہاں یہ لوگ اپنی اصطلاح میں معدومیت کا حکم لگا دیتے ہیں کہ وہ معدوم ہے جو تعلق باللہ کے حقوق ادا نہیں کر رہا، موجود وہی ہے جو تعلق باللہ کا شعور رکھ کر اس کے تقاضے پورے کرتا رہتا ہے. تو ان معنوں میں ان کے یہاں نفس کا جو تصور ہے وہ
دینی علوم کی دیگر روایتوں سے بہت زیادہ جامع ہے اور بہت بہت پھیلا ہوا ہے اور بہت جیسے اس کی ایک ایسی ہائرارکی ہے کہ اگر وہ قابو وہ ہائرارکی شعور اور عمل اور احوال میں آ جائے تو پھر نفس کی معرفت خدا کی معرفت میں یقیناً بدلتی ہے. تو یہ چینل کے نفس کی معرفت یا شے کی معرفت خدا کی معرفت میں بدلے یہ چینل صوفیوں کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے, یعنی علم کی کسی بھی روایت میں نہیں ہے. وہ رسمی بیانات ہیں کہ چیزیں آیات اللہ ہیں, انسان جو ہے وہ خلیفۃ اللہ ہے, لیکن یہ رسمی بیانات کی طرح ہیں, ججمنٹس کی طرح ہیں. ان بیانات کا احوالی اور علمی اور فکری تفصیلی اخلاقی غرض ہر پہلو سے تجزیہ اگر کسی نے کیا ہے تو وہ صوفیہ ہیں. تو اس بات کو ذرا ذہن میں رکھنا چاہیے, ان کے اس امتیاز کو ملحوظ رکھنا چاہیے. تو اس کی روشنی میں میں عرض کر رہا ہوں کہ نفس میں اللہ سے دوری اور اللہ کے قرب کی قوتیں بالکل برابری کے ساتھ رکھی گئی ہیں تاکہ انسان کو آزمائش انسان کے لیے آزمائش کا ماحول بھی پیدا ہو جائے اور اس آزمائش میں ناکام یا کامیاب ہونے کی وہ صورتحال بھی واضح رہے جس میں کامیابی اور ناکامی کی ذمہ داری انسان خود اٹھائے گا. تو کیونکہ انسان اشیاء کی طرح موجود نہیں ہے, وہ جبر وجود سے موجود نہیں ہے, وہ اختیار وجود سے موجود ہے, ٹھیک ہے نا. تو ان معنوں میں کہ جو چیزیں نفس دوری کی حرکت اختیار کرے تو اس کی لگام کس کے رکھو, اسے کہتے ہیں مجاہدہ. اب دوری کے کئی مفہوم ہیں, نافرمانی ہے, فسق و فجور ہے اور غفلت ہے. تو صوفیہ کی تحقیق میں دوری کی سب سے بڑی وجہ غفلت ہے, یعنی اللہ کے ساتھ تعلق کے شعور سے خالی رہ جانا, یہ غفلت ہے. اور یہ غفلت اس وقت اور بری بن جاتی ہے جب اختیاری ہو جائے, یعنی جب آدمی یہ سمجھنے لگے کہ اللہ سے تعلق کی اسے کوئی ضرورت نہیں یا اللہ سے تعلق اس کی آزادی میں خلل ڈالتا ہے. تو نفس جو ہے وہ اپنی آزادی کا تصور اللہ کے تعلق کو بیڑیاں بنا کر پیش کرتے ہوئے عمل میں لاتا ہے, تو یہ مجاہدے سے دور ہوتا ہے. اسی وجہ سے پرانے صوفیہ کا کوئی نظام تعلیم و تربیت ایسا نہیں ہے جس میں مجاہدہ ایک شرط کے طور پر موجود نہ ہو. مطلب یہ نہیں کہ آرام سے لیٹے ہوئے اللہ ہو کر کے قرب کی منزلیں طے کی جا رہی ہیں, کیونکہ یہ جو مراقبے اور یہ اذکار و اشغال اگر مجاہدے کے بغیر ہوں تو خدا خیالی ہے, حقیقی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. یعنی وہ خدا خیالی ہے جو حاکم نہیں ہے, سمجھ رہے نا. تو حاکم خدا سے بندگی کے تعلق کو بیدار اور برسر عمل رکھنے کے لیے مجاہدہ لازمی ہے, مطلب اس سے مفر نہیں ہے. تو اسی طرح نفس میں جو قرب کی کشش ہے, یعنی نفس کی دو حرکتیں ہیں جو اس میں رکھی گئی ہیں, ایک دوری کی حرکت کہ یہ اختیار کے ساتھ اللہ سے دوری کی حرکت بھی پیدا کر لیتا ہے, اور ایک قرب میں لے جانے والی حرکت. تو وہ جو قرب میں لے جانے والی حرکت ہے, صوفی اس حرکت کو بڑھاتا ہے
اور دور لے جانے والی حرکت کو مجاہدے سے روکتا ہے، قرب کی حرکت کو ذکر سے بڑھاتا ہے، تازہ دم رکھتا ہے، اور دوری کی حرکت کو مجاہدے سے روکتا ہے۔ واضح ہے نا؟ تو اس میں ہم نے ایک حصے کی طرف بہت معمولی سی توجہ کرنی شروع کی ہے، وہ یہ کہ نفس کو احوال قرب سے مانوس رکھنا، نفس میں بلٹ ان حرکت قرب کو کی رفتار تیز کرنا، اس کے تسلسل کو جاری رکھنے کی صورتیں نکالنا۔ تو اس میں سے ایک ترکیب میں نے پچھلی مرتبہ عرض کی تھی کہ ذکر میں، ذکر نام ہے اللہ کی طرف وجودی اور شعوری یکسوئی کا، جو اللہ کے غضب سے بچانے والے اور اللہ کی خوشنودی تک پہنچانے والے اعمال پیدا کرے، ورنہ کوئی بھی ذہنی یکسوئی محض خیالی ہے اگر وہ عمل نہ پیدا کرے، کوئی بھی ذہنی یکسوئی محض مفروضہ ہے اگر وہ قلبی احوال اور طبعی کیفیات نہ پیدا کرے۔ یہ نقطہ صوفیوں نے سمجھا ہے۔ تو آج ہم ذکر ہی میں رسوخ اور دوام پیدا کرنے کے صوفیانہ مقصود کو حاصل کرنے کے لیے ایک اور رخ سے توجہ دلانا چاہتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ذکر تین چیزوں کا نام ہے۔ ایک ہے اللہ کی یاد، چاہے وہ ذہن میں ہو، چاہے زبان سے ہو، چاہے عمل سے ہو، تو وہ ذکر ہے، اور یہی ذکر کا اصل دائرہ ہے۔ ذکر کا ترجمہ ہی یاد ہے۔ تو میرے خیالات اپنی ساخت میں اللہ کی یاد سے برآمد ہوں، وہ خیالات چاہے کسی بھی شے کے تعلق سے ہوں، ان کی تشکیل کا بنیادی مادہ اللہ کی یاد ہو، اور ان کی تکمیل کا آخری نقطہ بھی اللہ کی یاد ہو۔ یعنی میرا ہر خیال، چاہے وہ نوکری کا ہو، تجارت کا ہو، کسی بھی طرح کا خیال ہو، اس خیال کے اول و آخر کو میں اللہ کی یاد ہو، اللہ کی یاد سے پیدا ہو، اللہ کی یاد پر تمام ہو جائے۔ یہ ذکر کا وہ مقصود ہے جسے پیش نظر رکھے بغیر، جسے اپنا آئیڈیل بنائے بغیر، ذکر کا عمل اخلاص اور شوق کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ آئیڈیل اچیویبل نہ ہو بعض لوگوں کے لیے، لیکن یہ آئیڈیل اگر ذہن اور قلب میں حاضر ہے اور زندہ حالت میں اپنا اظہار رکھتا ہے، تو اچیویبل نہ ہو سکنے کے باوجود اس کے فوائد مرتب ضرور ہوں گے، اور تزکیہ نفس کا عمل اس کی وجہ سے جو ہے وہ صحیح رخ پر اور تیز رفتاری کے ساتھ جاری رہے گا۔ ٹھیک ہے نا؟ تو اب اس اللہ کی یاد کا ایک اور پہلو بھی ہے، وہ پہلو ہے اللہ کو پکارنا۔ جیسے میں آسان اس میں مثال دیتا ہوں کہ کچھ اذکار ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اللہ کی یاد کے کلمات ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، یہ اللہ کو یاد کرنے والے الفاظ ہیں۔ تو اس میں صرف مقصد اتنا ہے کہ اللہ کی کوئی شان بیان ہو جائے، تاکہ ہمارے نفس بندگی میں ایک تمانیت اور فخر اور یکسوئی کی کیفیت برقرار رہے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ دوسری طرح کے کلمات ذکر بھی ہمیں تعلیم کیے گئے ہیں قرآن و سنت سے، وہ ہیں دعا کے رنگ میں، استغفر اللہ، تو اللہم انی اسألک حبک،
وغیرہ جس میں ہم اللہ سے کچھ طلب کرتے ہیں، کچھ مانگتے ہیں. کیونکہ ایک اور بات میں اس میں بیچ میں آ گئی، وہ کہہ دوں کہ ذکر کل دین ہے، اور کل دین کی طرح ذکر کے دو بنیادی اجزاء ہیں، ایک عبادت اور ایک استعانت. عبادت میں معبود کی شان بیان ہوتی ہے، استعانت میں اپنے مالک سے مدد مانگی جاتی ہے. ٹھیک ہے، جو سورہ فاتحہ میں پورا دین ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. ٹھیک ہے نا، تو ذکر میں بھی عبادت اور استعانت دو لازمی وہ ہیں اجزاء. تو ذکر کا یہ پہلو جو استعانت کا مظہر ہے وہ دعا ہے. تو دعا میں ذکر کے اندر رکھی ہو، ذکر کے اندر رکھے ہوئے حقائق کو محسوس کرنا زیادہ آسان ہے. کیونکہ ذکر کی دوسری قسم میں، یعنی اللہ کی شان بیان کرنے میں، غیاب غالب ہوتا ہے شہود پر، لیکن ذکر کی جو دعا کی قسم ہے اس میں شہود غالب ہوتا ہے غیاب پر. یہ بات یاد رکھیے گا. تو اللہ سے تعلق کی وہ جہت جہاں شہود پریزنس غالب ہو غیاب پر، اس کی حسی تاثیر فوری ہوتی ہے، جلدی ہوتی ہے، اور زیادہ تیزی سے اپنے نتائج پیدا کرتی ہے، کیونکہ وہ ہمارے ایکسپیرینس سے پیدا ہوتی ہے. وہ جو غیاب والا عنصر ہے وہ ہمارے اعتقاد سے پیدا ہوتا ہے، اس کے پیچھے ہمارے ایکسپیرینس کی شہادت نہیں ہے. سبحان اللہ کہنے میں میرا ایکسپیرینس شریک نہیں ہے، میرا اعتقاد کام کر رہا ہے. لیکن استغفر اللہ کہنے میں میرا ایکسپیرینس شامل ہے، یعنی اس میں شہود غالب ہے غیاب پر کہ گناہ حاضر ہے، مغفرت کی ضمانت ہے. تو اب یہ غیاب موجود ہونے کے باوجود اللہ جہاں بھی مذکور ہوگا وہاں غیاب کا جوہر موجود ہوگا، لیکن غیاب کے موجود ہونے کے باوجود شہود کا غلبہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، تو جہاں اب ہم جانتے ہیں کہ ہماری طبیعت اور ہمارے ذہن میں چیزوں کا اثر قبول کرنے کی صلاحیت شہود کے اصول پر زیادہ ہے، غیاب کے اصول پر کم ہے. واضح ہے نا، یعنی مجرد خیال ہمیں اتنا متاثر نہیں کرتا، ایک غیبی اعتقاد ہمیں ہم پر ویسا اثر نہیں ڈالتا جیسا ہمارا مشاہدہ اور ہمارا تجربہ ہم پر اثر انداز ہوتا ہے. تو صوفیہ کا یہ دوسرا بڑا کمال ہے کہ انہوں نے اللہ کے غیاب اور اللہ کے حضور کی دونوں حالتوں کو گویا ایک دوسرے کے لیے انٹریکٹیو بنا دیا، گویا ایک دوسرے کے لیے تکمیل کا سبب بنا دیا. ٹھیک ہے نا، تو اب اس میں اس پہلو سے میں عرض کر رہا ہوں کہ غیاب والے چینل میں بیدار رہنے کے لیے ذکر کی وہ قسم کس طرح انجام دی جائے، اس کا طریقہ ہم نے پچھلی نشست میں عرض کر دیا تھا. آج ہم دوسرے طریقے کی طرف توجہ کرتے ہیں، وہ یہ کہ جہاں شہود کا فطری غلبہ ہے، یعنی دعا میں شہود کا فطری غلبہ ہے، اس شہود والے چینل میں، یعنی دعا کے لیے، دعا میں اپنے آپ کو راسخ کرنے کے لیے، دعا کی تاثیر قبول کرنے کے لیے، دعا کو تزکیہ نفس کا ٹول بنانے کے لیے، اسے اللہ کے قرب کا حتمی ذریعہ بنانے کے لیے، اسے اللہ کے مقرب ہونے کے احوال جنریٹ کرنے کروانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. کیونکہ مقصود صرف ایک ہے، اللہ کے قرب کا حصول، نفس میں رکھی ہوئی حرکت قرب کو اضافے کے ساتھ مسلسل رکھنے کی کاوش، بس اس کے علاوہ کوئی مقصود نہیں ہے. تو اس میں میں عرض کروں، ایک طریقہ ہے، صوفیانہ شغل ہے، وہ امید ہے کہ اگر کسی نے اختیار کر لیا
تو وہ انشاءاللہ اس کے نفس کے جو طبعی محرکات ہیں، غیر اختیاری جو دائیات اور جذبات ہیں، وہ بھی اللہ کے تعلق کے تحت آ جائیں گے۔ آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ سب سے مشکل مرحلہ تزکیے کا ہوتا ہے، نفس کی خواہشات اور جذبات کو اللہ کی مرضی کے تابع کرنا۔ خیالات کو میں مرضی اللہ کے حکم کے تابع کر دوں، اعمال کو اللہ کے حکم کے تحت لے آؤں، یہ نسبتاً آسان ہے، لیکن میں اپنی خواہشات کو اللہ کی پسند ناپسند کے رنگ میں ڈھال دوں، یہ بہت ہی بڑی بات ہے۔ یہ تزکیہ نفس کا منتہا ہے، اور اسی کے نتیجے میں اطمینان نفس میسر آتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ چیز صوفیانہ میتھڈ میں دعا کا ادب سیکھ لینے سے حاصل ہو جاتی ہے، کہ آپ دعا ٹھیک طرح سے کرنا سیکھ جائیں تو انشاءاللہ اپنی طبیعت کو بندگی کے سانچے میں ڈھالتے رہنے کا عمل آپ کے اندر شروع ہو جائے گا، اور آپ کی پسند ناپسند اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند ناپسند کے بالکل تابع ہو جائے گی۔ اور اس سے بڑی کوئی منزل نہیں، اس سے بڑی کوئی ولایت نہیں، اس سے بڑی کوئی روحانیت نہیں ہے۔ تو اس میں میں عرض کرتا ہوں کہ ایک تو دعا کے بارے میں یہ تصور رکھیں کہ دعا ایک ایسا خاص الخاص عمل ذکر ہے جس میں بندے اور خدا کے بیچ میں کچھ نہیں ہوتا، یعنی اپنے رب کا ڈائریکٹ حضور، بلا واسطہ حضور، جیسا دعا میں ہوتا ہے ویسا اس فطری انداز سے کسی اور عمل عبادت میں نہیں ہے۔ اب آپ سمجھ گئے نا، کیونکہ دعا میں کیا ہے کہ میری بندگی اپنے جوہر احتیاج کے ساتھ خود کو ایکسپریس کر رہی ہے، محتاجی کی تمام تر قوت کے ساتھ اس ہستی کی طرف جس کے اور میرے بیچ کوئی نہیں ہے، اس ہستی کی طرف جو میری تمام محتاجی کو ایک سیکنڈ کے عربویں حصے میں دور کر سکتی ہے، اس یقین کے ساتھ اپنی محتاجی کے تجربے اور اللہ کی حاجت روائی پر یقین کے ساتھ جو عمل کیا جائے وہ دعا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو دعا میں اللہ اور البندے کو اللہ کا ایک فطری حضور بغیر کسی کوشش، کاوش اور تکلف کے خود بخود حاصل ہوتا ہے۔ کبھی آپ دیکھیں کہ میری ضرورت اگر سچی ہو اور میں اللہ کو مانتا ہوں، تو پھر جب میں اس ضرورت کے لیے اللہ کے حضور میں دعا کرتا ہوں تو اس دعا میں مجھے مطلب واضح طور پر یہ احساس ہو جاتا ہے کہ میرے رب اور میرے بیچ کوئی غیر نہیں ہے، کوئی پردہ نہیں رہا۔ تو جتنا اس حالت دعا میں اللہ اپنا انکشاف اور اظہار میرے ذہن اور میرے قلب پہ کرتا ہے، وہ کسی اور عمل میں اتنے فطری طریقے سے نہیں کرتا، واضح ہے نا؟ تو گویا میری حاجت کا جو احساس ہے، میری محتاجی کی جو کیفیت اور دباؤ ہے، وہ اللہ پر میرے یقین کو تجربی بنا دیتی ہے، اللہ کے یقین کو میرے لیے ایکسپیرینسیبل بنا دیتی ہے، اللہ کے حضور کو اس کے غیاب پر غالب کر دیتی ہے۔ سمجھ ہیں نا؟ تو یہ اتنی قیمتی چیز ہے، اور سچ کہتا ہوں کہ اگر ہم لوگ صرف دعا کرنا سیکھ جائیں نا، تو اپنی روحانیت وغیرہ کے تمام تصورات کو انتہائی درجے پر لے جا کر پورے کرنے کے لائق ہو جائیں گے، صرف اگر دعا کرنا ہم سیکھ جائیں، جو ہمیں فی الحال نہیں آتی، ٹھیک ہے نا؟ تو ایک یہ چیز نظر میں ہونی چاہیے۔ دوسری ایک عملی بات ہے
वो भी मतलब भूलनी नहीं चाहिए, उसका भी लिहाज रखना चाहिए, उसकी भी पाबंदी करनी चाहिए कि अल्लाह से वो चीज़ ज़्यादा इन्हिमाक के साथ मांगी जाए जिसे मांगना उसे पसंद है। यानी अपनी तलब को भी अल्लाह की मर्ज़ी के ताबे करो, इससे बड़ा कौन आदमी होगा जो अपनी ख्वाहिश और ज़रूरत और तलब को भी अल्लाह की मर्ज़ी के ताबे कर देता है। समझ है ना कि मुझे ये मालूम है और अगर मुझे फ़िक्ही तौर पे और आलिमाना अंदाज से बिलफर्ज़ अपनी तलब की तरजीहात की फ़हरिस्त ना भी मालूम हो तो मेरा ज़ौक़े बंदगी और मेरी फितरत उबूदियत मुझे वाज़े तौर पे तालीम कर सकती है कि अल्लाह को क्या मांगना ज़्यादा पसंद है। अल्लाह को मांगने की हर चीज़ पसंद, हर अल्लाह को पसंद है कि उससे मांगी जाए, छोटी से छोटी चीज़ से लेकर बड़ी से बड़ी चीज़ तक। यानी दुआ अपनी मजमूई हयात में अल्लाह को पसंद है ना, जब ही तो तालीम की है। लेकिन ये कि इस दुआ के जो कंटेंट्स हैं, यानी मेरी एहतियाजात में एक निज़ाम तरजीह भी अल्लाह ने वाज़े रखा है कि तुम अपनी तलब को भी हमारी तरजीहात के मुताबिक एक तो महसूस करो और फिर उसे पेश करते हुए भी इस बात का ख्याल रखो कि किस बात को पहले अल्लाह से अर्ज़ करना चाहिए और किस बात को उसके बाद। वाज़े है ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आदाब दुआ सिखाए हैं वो सब इसी उसूल पर हैं। तो उसमें मिसाल तौर पे अल्लाह को ये पसंद है कि उससे आखिरत को दुनिया पर तरजीह दे के मांगा जाए, उसकी खुशनूदी को अपनी तमाम ज़रूरतों पर तरजीह देकर तलब किया जाए, ठीक है, उससे गज़ब के बचने की दरख्वास्त अपनी तमाम तर हंगामी ज़रूरतों से ज़्यादा शौक़, ज़्यादा दिलचस्पी, ज़्यादा यकसुई, ज़्यादा संजीदगी के साथ मांगी जाए, ठीक है ना। तो इस तरतीब को जहन में रखें कि अल्लाह से मांगते वक्त भी इस बात का लाजमन ख्याल रखें कि कौन सी चीज़ ज़्यादा ज़ोर से मांगनी है या कौन सी चीज़ पहले मांगनी है और कौन सी बाद में। ये कर लो तो इंशाल्लाह पूरा निज़ाम जो ख्वाहिशात और एहतियाजात का है वो जैसे अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक हो जाएगा, और बहुत ही बड़ी नेमत है अगर ऐसा हो जाए। इन दोनों में, इन दोनों तसव्वुरात की मौजूदगी में अब कोई एक दुआ अल्लाह की पसंदीदा ज़रूरत अल्लाह के हुजूर में अर्ज़ करें और कुछ मरतबा उसको अर्ज़ करें, उसके बाद जैसे ज़िक्र का मुराकबा बताया था वैसे ही दुआ का मुराकबा है कि फिर मुराकिब हो जाएं, मुराकिब होकर भी वो दुआ, उस दुआ की तकरार करें, वो दुआ जो कुरान और सुन्नत से लाजमन साबित होनी चाहिए। मतलब दुआ तो ये भी है कि या अल्लाह मुझे अपनी ऐनियत अता फरमा दे, या अल्लाह मेरे वजूद को हकीकत अता फरमा दे, ये सब भी तो दुआएं हैं ना, ये सब नहीं, ये सब अल्लाह के हुजूर में खुराफात हैं। असल दुआ वो है, असल ज़रूरत वो है जो बंदगी के नमूने अकमल ने हमें सिखाई है। हमें कोई हक नहीं है कि हम उन हुदूद तलब से तजावुज़ करें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्हें ख़ुद अपने ऊपर रखा और हमें भी तालीम किया, ठीक है ना। तो वो मैं इंशाल्लाह किसी वक्त दुआ का अंदरूनी तज्जिया करते वक्त वो भी अर्ज़ करूँगा, अगर इस मौके पे आ गई तो वो बात भी अर्ज़ कर दूँगा कि दुआ के अंदरूनी मैकेनिक्स होते हैं वो क्या हैं। तो लेकिन फ़िलहाल ये कि दुआ वाज़े तौर पर अपने लफ्ज़ में क़ुरान से या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से साबित होनी चाहिए। मतलब
ظاہر ہے جو دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نہیں نکلی وہ اللہ کی پسندیدہ دعا نہیں ہو سکتی. اس کے ذریعے سے اللہ آپ کی کوئی چھوٹی موٹی ضرورت تو پوری کر دے گا اپنی اس میں, لیکن دعا کا جو اصل مقصود ہے یعنی اللہ کا قرب اور اس کی خوشنودی وہ ان الفاظ سے نہیں حاصل ہو سکتی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نہ نکلے ہوں. یہ بات یاد رکھنے کی ہے. تو اب ایسی کوئی مسنون دعا, کیونکہ دعا قرآن میں ہو یا حدیث میں ہو اس کا عنوان ایک ہے مسنون دعا, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلی ہوئی دعا, اس مسنون دعا کو مراقب ہو کے تھوڑی دیر دہراتے رہیں اور اس کے بعد جیسے یہ نیت کر کے بیٹھے رہیں کہ میں اس دعا کی قبولیت کا انتظار کرتے ہوئے اللہ کو دکھا رہا ہوں کہ اب رحم فرما دی. سمجھ گئے نا؟ جیسے فرض کیا میں یہ دعا کروں کہ اللہم انی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا پر تاکید فرمائی ہے, یعنی چند دعائیں ایسی ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اسی انداز سے اسی تاکید سے سکھائی ہیں جس انداز و تاکید سے قرآن سکھایا ہے. ٹھیک ہے نا؟ مطلب بہت تاکید کی ہے اس دعا کے لیے کہ یہ دعا مانگا کرو. تو اب یہ دعا میں نے کر دی, اس کو اچھی طرح زبان سے ادا کیا, ذہن میں اس کے مفہوم کو محفوظ رکھا, قلب میں اس کی طلب کو بیدار رکھا. اب یہ دعا اپنے بس پر اچھی طرح کر کے اب میں اللہ کو دکھا رہا ہوں کہ یا اللہ اس کی قبولیت کا انتظار میں کھینچ رہا ہوں, میرے اس انتظار پر رحم فرما کے اس دعا کو قبول کر کے اس کی قبولیت کا کوئی اثر مجھے بھی دکھا دیجئے. سمجھیں؟ دنیا کے لیے دعا کرو تو قبولیت کی ضد نہ کرو, اللہ کے لیے دعا کرو تو قبولیت پر اصرار کرو, ضد کرو. اللہ کو وہ ضد پسند ہے جو اسے خوش کرنے کے لیے کی جائے, اس کی خوشی حاصل کرنے کے لیے کی جائے. اللہ کو وہ اصرار ناپسند ہے جو میز کرسی کے لیے کیا جائے. یہاں اللہ توکل چاہتا ہے, اپنے لیے اللہ حرص چاہتا ہے کہ ہم اللہ کی خوشنودی کے حریص رہیں اور دنیا میں اس پر توکل کر کے رہیں. آپ سمجھیں؟ اللہ کی خوشنودی کا اگر ایک صحرائے اعظم ہے تو میں اس کے ایک ذرے کی طلب سے بھی دستبردار نہیں ہو سکتا. مطلب اس صحرا میں اگر آپ کہیں کہ اس کے ایک ذرے کی طلب کو چھوڑ دو تو وہ چھوڑنا بھی بے وفائی ہے, بے حمیتی ہے. لیکن دنیا اگر اپنی جگہ صحرائے اعظم ہے تو مجھے اس کا ایک ذرہ بھی نہ ملے تو میں اللہ پہ راضی ہوں, یہ نفسیات ہونی چاہیے. سمجھیں نا؟ تو اللہ اس کو دیکھتا ہے کہ اس کا یہ جس چیز کو مانگ رہا ہے اس میں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جس چیز کو کی ضرورت کو ہم روا رکھتے ہیں محبت سے روکتے ہیں, تو یہ ضرورت والی ہنگامی چیزوں کو محبوب بنا کر ہم سے مانگ رہا ہے, یہ اللہ کو مشتعل کر سکتا ہے. اور اللہ کو خوش کرنے والی تمام ضرورتیں لازم ہیں کہ محبت کے ساتھ اپنے اندر رکھی جائیں اور ان کو اپنا محبوب بنا کر اللہ سے طلب کیا جائے کہ یا اللہ آپ کی مغفرت مجھے محبوب ہے, میں اس محبوب مغفرت کو طلب کر رہا ہوں. یا اللہ آپ کی جنت کا میں عاشق ہوں, میں اپنے محبوب کو آپ سے طلب کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ اسپرٹ ہے دعا کی, اس کی کبھی خلاف ورزی نہ کرنا, ورنہ اللہ بڑا بے نیاز ہے, اللہ بہت غیرت والا ہے, وہ یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ اس کے غیر کو محبوب بنا کر اس سے طلب کیا جائے. سمجھ گئے نا؟ تو اب اس کو محبوب میں نے بنایا کہ یا اللہ میری مدد کیجئے اپنے ذکر پر, اپنے شکر پر اور اپنی عبادت کو حالت احسان میں انجام دینے پر. اب یہ سب یہ تینوں چیزیں مجھے محبوب ہیں,
کیونکہ یہ چیزیں اللہ کو محبوب ہیں تو لازم ہے کہ مجھے بھی محبوب ہیں. تو وہ محبوب اللہ خوش ہوتا ہے اس محبوب پر جو بندے اور اس کے درمیان مشترک ہو. تو ہمیشہ ان چیزوں سے محبت کرو جو اللہ کی بھی محبوب ہوں. سمجھ گئے نا؟ بس قاعدہ اتنا ہے. تو اب اس کو کر کے بیٹھ جائیں کہ یا اللہ اب میں بس بیٹھا ہوا ہوں, اب ہلوں گا نہیں, مجھے اس دعا کی قبولیت کا کوئی اثر دکھا دیجئے, میرے دل کو یہ اطمینان دلا دیجئے کہ تیری یہ طلب سنی گئی ہے اور تیری یہ طلب ایک پسندیدہ طلب کے طور پر اللہ نے سنی ہے تو پوری ضرور ہوگی. یہ کر کے دیکھیے. اور یہ بات یاد رکھے کہ دنیا میں سب سے آسان کام اللہ کو راضی رکھنا ہے. مطلب اللہ کو راضی رکھنے کی سچی طلب فریز بعد میں ہوتی ہے, پوری پہلے ہو جاتی ہے. لیکن یہ کہ وہ طلب سچی ہو, کیونکہ ہمارا معاملہ اس کے ساتھ ہے نا جسے دھوکہ نہیں دیا جا سکتا, تو وہ ہماری زبان کو تھوڑی صرف دیکھتا ہے, وہ ہمارے دل کو بھی دیکھتا ہے. اور پھر اس پہ اور ناراض ہوتا ہے کہ زبان سے تو جنید بغدادی بننا چاہ رہا ہے اور دل میں جو ہے یہ جوڑیا بازار کا تاجر ہے. سمجھ گیا نا؟ تو بس یہ سب نہ کریں. تو انشاءاللہ یہ کسی صاحب نے بھی اگر ہفتے میں ایک مرتبہ بھی یہ معمول اختیار کیا تو اللہ نے چاہا تو ان کو تعلق باللہ کے ایک نئے فیض کا تجربہ ہو جائے گا انشاءاللہ. تو ایک یہ بات کہنی, اور دوسرے یہ کہ جو پچھلی مرتبہ ذکر کے لیے کہا تھا تو اس میں ہر مسنون ذکر شامل کیجیے, پھر رفتہ رفتہ اس کو بڑھا کے نماز اور قرآن تک پھیلا دیجئے کہ آپ قرآن کا حرف حرف اللہ کی حضوری کی حالت میں پڑھیں, یعنی قرآن کا حرف حرف اللہ کی حضوری کی طرف کھلنے والی کھڑکی بن جائے گا بخدا اگر اس کو دیانت داری سے, شوق سے, اللہ کا طالب بن کر, اللہ کی خوشنودی کا محتاج محض بن کر کیا تو یہ سب ہو جائے گا انشاءاللہ. تو اچھا ہے کیونکہ دعا پہ بات کر رہے ہیں تو ایک دعا کا بالکل اپنے اطمینان کے لیے دعا کا ایک پسندیدہ طریقہ یا فہرست عرض کرتا ہوں. تو بہترین دعا یہ ہے جو اللہ کے اسماء حسنہ, اللہ کو اس کے اسماء حسنہ سے پکار کے کی جائے, اور اس کا طریقہ عملی یہ ہے کہ آپ سورہ فاتحہ کو دعا کی نیت سے پڑھیں کہ یہ, اور اس میں سورہ فاتحہ میں جب ایاک نعبد و ایاک نستعین آئے تو اس کو تین مرتبہ کہیں, اور پھر اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم آئے تو اسے بھی تین مرتبہ کہیں, پھر آمین تک پڑھ جائیں, اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ صلاۃ و سلام بھیجیں, اس کے بعد اسی ترتیب و ترجیح کے ساتھ اپنی دعاؤں کا کانٹینٹس ذہن کانٹینٹس مرتب کریں, اور پہلے اللہ کی محبت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, اللہ کی اطاعت, اللہ کی مغفرت, آخرت میں بھلائی طلب کریں. اب ہوتا ہے, اب میں نے ایک حاجت عرض کی کہ میں نے کہا کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, اب یہ ایک بات عرض کر دی, اس کے بعد درود شریف پڑھیں, پھر دوسری بات عرض کریں, پھر درود شریف پڑھیں. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ درود یقیناً مقبول دعا ہے. مطلب یہ واحد دعا ہے جو یقیناً مقبول ہے, جو قبول پہلے کی جا چکی ہے, سکھائی بعد میں گئی ہے, ٹھیک ہے نا؟ تو چاہے کوئی بھی درود شریف پڑھے, وہ چاہے جیسا بھی آدمی ہو, درود اس کا مقبول ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ آگے پیچھے کے درود کو قبول کر لے اور بیچ والی دعا کو چھوڑ دے, وہ سبھی کو لے گا. تو یہ دعا کی قبولیت کا سب سے مؤثر طریقہ ہے کہ ہر دعا اول و آخر درود میں لپٹی ہوئی ہو.
ٹھیک ہے نا, تو اس میں پھر یہ طریقہ ہمیشہ اختیار کریں, ہر وقت دعا میں یہ طریقہ اختیار کریں, اس کے خلاف نہ کریں. اور پھر یہ کہ جس دعا کو فی الحال زیادہ آپ کے لیے اہمیت حاصل ہو اسے تین مرتبہ دہرایا کریں. تو میں نے جیسے پانچ باتیں اللہ کے حضور میں عرض کی ہیں, ان پانچ میں سے, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ ان پانچ میں سے ایک بہت اہم ہے ہر صورت میں, میرے لیے ان پانچ میں سے فی الحال یہ ایک بہت اہم ہے, تو اس اہم دعا کو تین مرتبہ کیا کریں. تو اس طرح دعا درود یہ کرتے چلے گئے. اس کے بعد آخری دعا عرض کر کے, آخری حاجت عرض کر کے درود شریف پڑھ کر پھر کہیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, یہ تین مرتبہ کہیں, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, یہ ایک مرتبہ کہیں. اور اس کے بعد پھر درود شریف پڑھیں, کیونکہ یہ بھی دعا ہے. اس کے بعد یہ دعائے ابراہیمی ہے, ابراہیمی و اسماعیلی دعا ہے. تو اس کے بعد پھر درود شریف پڑھیں, پھر اللہ کی ثنا بیان کریں, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اس طرح کے جو اللہ کی ثنا اور شان بیان کرنے والے مسنون اذکار ہیں وہ کرتے چلے جائیں. اس کے بعد پھر نماز میں پڑھا جانے والا درود ابراہیمی پڑھیں, وہ چاہے ایک مرتبہ پڑھیں چاہے تین مرتبہ پڑھیں. درود شریف تین مرتبہ نہ پڑھا جائے تو تسکین نہیں ہوتی, لیکن بہرحال تو ایک مرتبہ پڑھیں تین مرتبہ پڑھیں. اس کے بعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. اب آپ کی دعا کا عمل پورا ہو گیا. اور پھر جو اللہ سے مانگا ہے اس مانگنے کے مطابق زندگی اختیار کریں. یعنی میں کہہ تو رہا ہوں کہ یا اللہ اپنا مقرب بنا لے, زندگی اس سے دوری کے قانون پہ میں نے اختیار کر رکھی ہے, یہ سب نہ کریں. یعنی میری طلب اگر سچی ہوگی تو میرے عمل سے ضرور ریفلیکٹ ہونی چاہیے, ٹھیک ہے نا. بس مزے ہیں, پھر وہ آرام سے کیجیے. پھر ہفتے میں ایک آدھ دن سارے اسماء حسنہ کو ندا کے ساتھ کیجیے, یا اللہ ہو, یا اللہ, یا رحمان ہو, یا اللہ, یا رحیم ہو, یا اللہ. یہ کرتے کرتے یا صبور ہو, یا اللہ, پھر ایک دعا مانگیں اور اسی طرح کریں جو بتایا. تو انشاءاللہ, مطلب یہ میں بالکل آپ کو ایک بھائی کی طرح کہہ رہا ہوں, مطلب اپنی دانش میں اخلاص کا مجسمہ اپنے آپ کو بنا کر آپ سے کہہ رہا ہوں, آپ کے لیے ایک مخلص بھائی کا کردار ادا کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ یہ اگر تین چار مہینے بلا ناغا سنجیدگی کے ساتھ اور مضبوطی کے ساتھ کر لیا تو چار مہینے بعد دوسرا جنم ہوگا. پہلے کی بایولوجیکل بینگ جو ہے وہ اسپریچول بینگ بن جائے گی. پہلے آپ فلاں اور فلاں تھے, تین چار مہینے بعد آپ صرف اللہ کے بندے رہ جائیں گے. دوسرا جنم ہو جائے گا انشاءاللہ, لیکن یہ تین چار مہینے ذرا سنجیدگی سے, شوق سے اور عزم کے ساتھ, صبر کے ساتھ کر کے دیکھو. اور یہ سارے اعمال تنہائی کا اہتمام کر کے کریں. تو اللہ مجھے بھی توفیق دے, آپ کو بھی توفیق دے. اور یہ تصوف کا میں عمل ذکر کا پہلا چیپٹر تھا جو آج ہم نے پورا کیا. عمل ذکر کا, تصور ذکر,
اور احوال ذکر ابھی بعد میں آئیں گے. عمل ذکر کا یہ پہلا چیپٹر ہے جو آج ہم نے اپنے بس بھر مکمل کر دیا, اور یہ صوفیہ متقدمین کے تعلیم اور ذوق پر ہے. اور صوفیہ متقدمین ظاہر خود تو سند نہیں ہے نا, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ذوق سنت پر ہے. یہ سنت ذکر کو اچھی طرح انجام دینے کی اپنی طرف سے ایک کوشش ہے, اور کبھی اس پہ تو میں بار بار کہتا ہوں اس پہ کبھی کمپرومائز نہ کریں کہ میری آخرت بدل دینے, میری زندگی کو تبدیل کر دینے والے تمام وسائل وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہونے چاہیے. کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ہر ایک محتاج ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا, تصدیق کا, چاہے وہ جنید ہوں چاہے ہم لوگ. ہم سب یکساں درجے میں آپ صلی اللہ علیہ, یہ تھوڑی ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے ہوں تو ان کے لیے کرسی ہو میرے لیے فرش, وہاں تو سبھی کے لیے فرش ہے, ایک فرش سب میں مشترک, سب کو وہیں بیٹھنا ہے. یہ کریں, اور ذکر آزادی سے کرنا چاہیے, ذکر کا کوئی لگا بندھا نصاب نہیں بنانا چاہیے, اس سے وہ میکینیکل ہو جاتا ہے, رفتہ رفتہ بے روح ہو جاتا ہے. آزادی کے ساتھ کریں. ذکر کا نصاب قرآن و سنت نے بنا رکھا ہے, وہ بس آزاد کبھی ادھر چلے جائیں کبھی ادھر, بس آزادی سے رہیں. تو انسان کی آزادی کے ساتھ بجا لائی ہوئی بندگی, اس میں دوام ہوتا ہے, جبر کے ساتھ انجام پانے والی بندگی میں دوام نہیں ہوتا. تو ہمیشہ دیکھا کریں کہ مجاہدہ اچھا لگنا چاہیے. سب سے آسان ٹیسٹ ہے اللہ کے ساتھ اخلاص کا, کہ اللہ کے راستے میں کیا جانے والا مجاہدہ اچھا لگے, اس کی طرف رغبت ہو. یہ اس پہ اپنے آپ کو کبھی چھوٹ نہ دیں کہ میں اللہ کے لیے اپنے نفس کا سر کچل رہا ہوں. سر کچلنے کی تکلیف تو مجھے محسوس ہو رہی ہے, لیکن اس تکلیف کو ڈھانپ لیتی ہے وہ راحت کہ میں اللہ کی مرضی پوری کر رہا ہوں. آپ دیکھتے نہیں کہ فوجی کمانڈو بننا ہو تو کتنی تکلیفوں سے گزرتے ہیں, لیکن اگلے دن چھٹی نہیں مانگتے کیونکہ انہیں کمانڈو بننا پسند ہے نا, تو انہیں معلوم ہے کہ یہ بننے کے لیے تکلیفیں اور سخت ایکسرسائزز کرنے کی ضرورت ہے. تو اگر میرا مقصد اچھا بندہ بننا ہے تو مجھے معلوم ہے کہ اچھا بندہ بننے کا مطلب ہے کہ اپنے بایولوجیکل لیول آف ایگزسٹنس سے اسپریچول ہائٹ آف ایگزسٹنس تک جانے میں محنت اور مجاہدہ ضروری ہے, تو وہ میں خوش دلی سے انجام دوں گا نا. اور اللہ کے لیے محنت نہیں کی ہے تو تمہیں یقین ہی نہیں آئے گا کہ تمہارا اللہ سے کوئی تعلق ہے, خود ہی یقین نہیں آئے گا. آج یا ذرا عملی بات کر لی ہے, اگلی مرتبہ کچھ علمی باتیں ملا کے کریں گے اللہ چاہ, کیونکہ اگلی مرتبہ ہم تصور ذکر اور ماہیت ذکر اور مقاصد ذکر پہ بات کریں گے, تو اس میں تو علمی رنگ غالب ہوگا.